इस्लामाबाद में अपनी नौइयत का मुनफरिद तरीन मजहबी इदारा अल बुरान, जहां आला तालीम याफ्ता डॉक्टर्स, इंजीनियर और PhDs भी दीनी तालीम हासिल करने आते हैं। सिर्फ हफ्ते और एतवार के दिन चलने वाले इस सेंटर में एडमिशन के लिए सख्त मुकाबला होता है। ये इदारा इस कदर शोहरत का हामिल क्यों है, इसके सरबराह मुफ्ती अदनान काका खेल साहब से पूछते हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ F104 इस्लामाबाद अल बुरान में। अल बुरान वो दीनी इदारा है जहाँ इल्म दीन कोर्स हफ्ते और एतवार को वीकेंड बेसिस पर प्रोफेशनल्स लोगों को करवाया जाता है और बुज़ुर्ग लोगों को भी करवाया जाता है। इस अल बुरान में बहुत से ऐसे तालिब इल्म हैं जो डॉक्टर्स हैं, जो PhDs हैं और बहुत से बुज़ुर्ग लोग भी हैं जो यहाँ पर इल्म दीन कोर्स करने के लिए हफ्ते और एतवार के दिन यहाँ पर आते हैं। आइए चलते हैं, स्टूडेंट से भी बातचीत करते हैं और इस इदारे के सरबराह से भी बातचीत करते हैं। अल बुरान है क्या, इसके क्या क्या मकासद हैं। जी, मेरे साथ मौजूद हैं अल बुरान के सरबराह मशहूर मजहबी स्कॉलर मुफ्ती सैयद अदनान काका खेल साहब। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपने टाइम दिया। मुफ्ती साहब ये बताएं, अल बुरान पाकिस्तान का वो वाहिद इदारा है जो वीकेंड पर हफ्ते और एतवार को प्रोफेशनल्स लोगों को और बुज़ुर्ग लोगों को इल्म दीन का कोर्स सिखा रहा है। क्या जहन में था जब ये आपने इदारा शुरू किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाहिद तो नहीं है, अब तो और भी काफ़ी सारे इदारे ये काम कर रहे हैं, लेकिन जहन में हमारा यही था कि वो लोग जिनको दीनी तालीम का बाकायदा मौका नहीं मिलता और नहीं मिला और उम्र के ऐसे मरले में आ गए हैं जहाँ उनके लिए मुस्तकिल वक्त देना मुश्किल है, तो उनको उनकी सहूलत के औकात में दीन पढ़ाया जाए। यानी हम फजर के बाद पढ़ाते हैं सुबह 9 साढ़े 9 बजे तक। इसमें ज़्यादातर बिज़नेस कम्युनिटी के लोग आते हैं क्योंकि वो देर से जाते हैं अपने कामों के लिए। फिर हम शाम को पढ़ाते हैं तो वो 5:30-6 बजे के बाद से लेकर रात 9-10 बजे तक, तो उसमें वो लोग आते हैं जो अपने दफातर से फ़ारिग होकर आते हैं। तो चूँकि एक नई चीज़ थी माशरे के लिए और लोगों की शदीद ज़रूरत भी थी, तो अल्लाह ताला ने उसको फिर बड़ी तेज़ी के साथ मकबूलियत दी और लोगों ने उसमें जौक दर जौक दाखिले लिए पूरे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह। अल बुरान कितने साल कबल आपने शुरू किया, इसकी बुनियाद रखी, और पहले साल जब आपने शुरू किया किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? 5 साल अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हो गए, 6ठा साल शुरू हो गया और हर काम के आगाज़ में मुश्किलात तो पेश आती हैं, और लेकिन अल्लाह जल्ल शानो का बड़ा फ़ज़ल है कि मुझे अपने बुज़ुर्गों की और अपने मशाइख की बड़ी दुआएं हासिल रहीं, उनकी तवज्जुहात हासिल रहीं, और फिर यही वजह बनी कि हमें इस्लामाबाद से शुरू करने के बाद बहुत जल्दी दूसरे शहरों से बहुत मुतालबे आए, तो हमने फिर कराची, पेशावर, लाहौर और सियालकोट, मर्दान, पिंडी अल्हम्दुलिल्लाह इन शहरों तक जा चुके हैं। और मुतालबा तो इतना है, पूरे मुल्क के कोई शहर ऐसा नहीं है जहाँ से हमें मुतालबा ना किया जाता हो और लोग अपने ताउन की पेशकश ना करते हों कि यहाँ पर आप शुरू करें और उसमें जो उसकी चीज़ें हैं वो हम लोग पूरी करेंगे। दाखिला किन बेसिस पे मिलता है? मैंने देखा है यहाँ पर बहुत से प्रोफेशनल्स के लोग हैं, PhD के डिग्री होल्डर्स भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं। किन बेसिस पर स्टूडेंट को दाखिला मिलता है और आप हर साल कितने एडमिशन करते हैं? हमारे यहाँ दाखिला नीड बेसिस पर मिलता है, जिसको हम ये समझते हैं कि उसको ज़्यादा ज़रूरत है दीन की। इस साल मेरा अंदाज़ा ये है कि हमें तकरीबन कोई 8,000 के लगभग लोगों ने अप्लाई किया था। यानी हम 2 दफ़ा दाखिला लेते हैं तो हमने कोई 2300 लोगों को दाखिला दिया। तो इसमें ज़्यादातर वही लोग होते हैं जो ज़्यादा जिनको ज़रूरत ज़्यादा हो। हमारी पहली तरजीह वो लोग होते हैं कि जिनको बिल्कुल कोई मौका ना मिला अभी तक और ना वो इस वक्त किसी ऐसे माहौल में मौजूद हैं। कैसे मैनेज करते हैं 5 शहरों में, पाकिस्तान के बड़े 5 शहरों में आप अल बुरान चला रहे हैं और बग़ैर फ़ीस के, बग़ैर किसी भी फ़ीस के आप स्टूडेंट्स को दीन का कोर्स सिखा रहे हैं, बिल्कुल 1 रुपये भी फ़ीस नहीं है। ये क्या ख़ास वजह है और किस तरह सब मैनेज करते हैं आप? जी, 7 शहरों में अल्हम्दुलिल्लाह है और 7 शहरों में ये यानी 1 ईयर कोर्स है। बाकी जो कुछ और हमारे सिलसिले हैं वो तो फिर बहुत ज़्यादा शहरों में। हमारा ख़्याल ये था कि ये लोगों की ज़िंदगियों के में हर एतबार से तब्दीली आए,
لوگ پڑھنے پڑھانے کے ساتھ بھی جڑے ہیں، لوگ اصلاح اور تزکیے کے ساتھ بھی جڑے ہیں، لوگ دعوت و تذکیر کو بھی اپنی زندگی کا مقصد بنائیں اور خدمت بھی کریں۔ اصلاح اور تزکیے کا ایک ماحول یہاں پر ہے الحمدللہ، ذکر اذکار کا، لوگوں کو اپنی اصلاح کا پورے ماحول فراہم کیا جاتا ہے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ ہر ساتھی کو اس بارے میں ہم فکر مند کرتے ہیں، اپنے پڑھنے والے کو، کہ وہ کچھ دوسروں کی فکر کا بھی مزاج بنائے۔ اور چوتھا یہ کہ ہم خدمت کا ایک ماحول ہم نے الحمدللہ یہاں بنایا ہے، اور یہاں آپ بہت حیران ہوں گے اگر آپ یہاں پر ماحول دیکھیں کہ وہ لوگ جو اپنی پروفیشنل زندگیوں میں بہت ہی نامور لوگ ہیں اور بڑے بڑے لوگ ہیں، بہت بڑی بڑی کمپنیاں چلا رہے ہیں، بڑے سینئر آفیسرز ہیں، لیکن یہاں پر آپ جب ان کو آ کر دیکھیں گے البرہان کے کسی بھی مرکز میں آپ چلے جائیں تو آپ ان کو اتنی چھوٹی چھوٹی خدمتیں کرتے ہوئے دیکھیں گے کہ آپ کو تعجب ہوگا۔ آپ بڑے بڑے سرونگ آفیسرز کے ہاتھوں میں جھاڑو دیکھیں گے، آپ ان کو صفائیاں کرتے ہوئے دیکھیں گے، آپ ان کو یہ جو ہمارے ہاں جس پر پڑھا جاتا ہے اس کو تپائی کہتے ہیں، تو تپائیاں لگاتے ہوئے دیکھیں گے۔ لوگوں کے لیے یہ بہت ہی حیران کن ہوتا ہے۔ جس آپ تشریف لائیں، اس طرح پاکستان کے ایک بہت ہی نامور صحافی مجھے ملنے کے لیے تشریف لائے، تو جب میں ان کو رخصت کرنے کے لیے یہاں سے باہر تک گیا تو ہم ایک درسگاہ کے سامنے سے گزرے، تو وہاں پر انہوں ایسے قدرتاً، یہ نہیں کہ کوئی پہلے سے میرے ذہن میں تھا، درسگاہ سے گزرتے ہوئے ویسے ہی میں نے دیکھا تو دو لوگ درسگاہ کی صفائی کر رہے تھے، ایک صاحب صفائی کر رہے تھے اور ایک صاحب تپائیاں لگا رہے تھے۔ تو جب میں نے ویسے ہی کھڑے ہو کر ان کو بتایا کہ یہ جو دو لوگ آپ کو کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ان دونوں کے میں نے عہدے بتائے کہ یہ صاحب کس لیول پہ سرو کر رہے ہیں اور یہ دوسرے صاحب کس طرح، تو وہ حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا کہ میری زندگی کا حیران کن لمحہ ہے یہ جو میں دیکھ رہا ہوں کہ کیا اس سطح کے لوگ بھی اس طرح کی خدمتیں آ کر کرتے ہیں۔ تو یہ الحمدللہ یہاں کے ماحول میں اس چیز کو پہلے دن سے رکھا گیا۔ آپ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں اور کس مسلک کے نوجوانوں کو، طالب علم کو یہاں پر پڑھنے کا موقع فراہم کرتے ہیں آپ؟ یہاں پر کسی قسم کی فرقہ وارانہ گفتگو نہیں کی جاتی، اس کی تعلیم نہیں دی جاتی، کوئی ایسا ذہن نہیں دیا جاتا۔ یہاں چونکہ بنیادی اسلام سبھی کا مشترک ہوتا ہے اور سب کے نزدیک اس پہ اتفاق ہے، اور ہمارے یہاں جو کہ بنیاد سے بات اٹھائی جاتی ہے، اس لیے اس کی ضرورت بھی پیش نہیں آتی۔ یہ کیا خاص وجہ ہے کہ چند سالوں میں البرہان کو اتنی مشہوری ملی ہے، پاکستان کے 7 شہروں میں جا چکا ہے، اس کی برانچز کھل چکی ہیں، یہ کیا خاص وجہ ہے؟ یہ اللہ جل شانہ کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے۔ انسان کچھ بھی نہیں ہوتا اور اس کی محنتیں اور اس کی کوششوں کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہوتی جب تک اللہ جل شانہ کی طرف سے سند قبولیت نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہ فرما لے۔ دیکھیں معاشرے میں ایک ویکیوم ہوتا ہے، تو وہ ویکیوم جو بھی فل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کام کو چلا دیتے ہیں۔ مفتی صاحب، آپ نے پورے ملک میں سیرت سرکلز کے جال بچھا دیے، اس کے کیا مقاصد ہیں؟ جی الحمدللہ، صرف چند مہینوں میں، ابھی ہمارے اس پروگرام کو لانچ ہوئے چند مہینوں میں ملک میں سینکڑوں کی تعداد میں سیرت سرکلز قائم ہو گئے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور ایک سرکل کے اندر اسٹوڈنٹس کی تعداد 20 سے لے کر 70-80 تک ہوتی ہے، مختلف علاقوں مختلف۔ تو آج لوگوں کو اس بات کی میں بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ بدقسمتی کے ساتھ ہمارے اسکولوں کا، کالجوں کا نصاب جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی بہت زیادہ جامع نہیں ہے، کمپریہنسو نہیں ہے، تمام چیزوں کو لیے ہوئے نہیں ہیں۔ ہم سیرت کے نام پر بہت محدود سی چند چیزیں پڑھاتے ہیں جو قطعاً ناکافی ہیں، اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل تعارف نہیں ہوتا۔ اس لیے ہم نے یہ سوچا کہ ہم ایک تحریک کے انداز میں، ایک مہم کے انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعارف کو لے کے لوگوں کے پاس جائیں۔ مفتی تو آپ ہیں، مولانا بھی ہیں، اور اس کے علاوہ کون سے آپ نے ڈگری حاصل کر رکھی ہیں، کون سے آپ نے کورسز کیے ہوئے ہیں؟ مجھے اللہ تعالیٰ نے دین پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، میں اسی کو اپنا سب سے بڑا تعارف سمجھتا ہوں، اور اسی پر سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوتا ہوں کہ اس سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہو سکتی، قرآن پاک سے، حدیث سے اور دین کی دیگر تعلیمات سے۔ اس کے علاوہ میں نے مدرسے کی تعلیم شروع کرنے سے پہلے میں FSc کر چکا تھا، FSc کے بعد میں نے قرآن پاک حفظ کیا، پھر مدرسے کی تعلیم پوری کی، اس کے ساتھ میں نے پھر پشاور یونیورسٹی سے گریجویشن کیا تھا، کراچی یونیورسٹی سے میں نے پولیٹیکل سائنس میں ماسٹرز کیا تھا۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے البرہان کے سربراہ مشہور مذہبی اسکالر مفتی سید عدنان کاکا خیل صاحب۔ انہوں نے البرہان کے بارے میں ہمیں بتایا کن بیسس پر داخلے ملتے ہیں، کن لوگوں کو ملتے ہیں۔ البرہان پاکستان کا وہ واحد ادارہ ہے جو ہفتے اور اتوار کو ویکنڈ پر پروفیشنلز لوگوں کو اور بزرگ لوگوں کو علم دین کا کورس کرواتا ہے۔ اپنے میزبان محمد بلال عباسی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔